اپنے دل کو حسد سے پاک رکھو، کیونکہ یہ ایک اندرونی غم ہے جو گھن کی طرح بدن کو اندر ہی اندر کھا جاتا ہے۔ بدن کے ہمیشہ بیمار رہنے سے بڑھ کر کوئی بڑی مصیبت نہیں، اور حسد سے بڑھ کر کوئی بلا زیادہ سخت نہیں۔ حاسد ہمیشہ بیمار اور بخیل ہمیشہ ذلیل ہوتا ہے۔ حاسد کبھی خوش نہیں ہوتا اور عقل مند کبھی دھوکہ نہیں کھاتا۔ حسد بدن کو مٹا دیتا ہے اور شریف آدمی حسد سے بیزار رہتا ہے۔ حسد سے پرہیز کر کے یہ نہایت بری خصلت اور سخت کبھی عادت ہے۔ حاسد غم میں، جاہل حیرانی میں اور حریص مصیبت میں مبتلا رہتا ہے۔ حسد کے برابر کوئی بیماری نہیں۔ حاسد ہمیشہ نہایت بے چین رہتا ہے۔ حسد آدمی کو ذلیل کرتا ہے اور کینہ سے بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ حسد ایک لا علاج بیماری ہے جو حاسد اور محسود کی موت تک دور نہیں ہوتی۔ حسد سے پرہیز کرو، کیونکہ یہ نفس کے لیے عیب ہے۔ ہر ایک بلند مرتبہ شخص پر لوگ حسد کیا کرتے ہیں۔ تیرے حاسد کی تعریف سے تجھ پہ یہ بات خوش کرتی ہے کہ وہ تیری ناخوشی سے خوش ہوتا ہے۔ حاسد ہمیشہ حسرت میں رہنے کی حالت اور حرص برائی کی بنیاد ہے۔ آدمی کا سب سے برا ساتھی حسد ہے، اور دل میں جتنی چیزیں آتی ہیں ان میں سے بری چیز جہالت اور نادانی ہے۔ حسد آدمی لوگوں کی برائی پر خوش ہوتا ہے اور ان کی خوشی سے غمگین ہوتا ہے۔ حاسد گو بظاہر تندرست نظر آتا ہے، لیکن وہ ہمیشہ بیمار رہتا ہے۔ حسد غم پیدا کرتا ہے اور غم بدن کو پگھلا دیتا ہے۔ حسد بہت کمینی خصلت اور بخل ایک طرح کا عذاب ہے۔ ایمان نہایت افضل امانت اور شہوت پرستی بہت بڑا دشمن ہے۔ رنج و غم کا سبب حسد اور فتنوں کا سبب کینہ اور بغض ہے۔ زنگ لوہے کو کھاتا ہے یہاں تک کہ اسے بالکل مٹا دیتا ہے، ویسے ہی حسد بدن کو کھاتا ہے یہاں تک کہ اسے نحیف و لاغر بنا دیتا ہے۔